حضرت رملا سے شرینا یہ بولا پرمیشی دار اور دینا مکھے پتے شرینا دی مانگ دوارا یو پتے ہو کے مانگ دوارا یو پتے ہو کے فیاوا کہو لیتے دوارا یو پتے ہو کے فیاوا کہو لیتے ہو ڈیر تو باغانے میں لہر سہر سو کے کو جانا نستا جمی نے توبہ قبول من دوارا دویا بول کو محبت بند شکمن من دوارا دویا بول کو محبت بند شکمن یو لکا ہوئے اظہار اولا وزا قبول زو جنان دوارا در ربول یار زو جنان دوارا در ربول یار مانو مقتل کے چاہ دی جبر تماشا کرو اردو شیرین لی دے اقبال حضرت سے قنوم بنے ایک شہر اجنبی میں پناہ ڈھونڈتے تھے لوگ ایک شہر اجنبی میں پناہ ڈھونڈتے تھے لوگ گویا سنم قدے میں خدا ڈھونڈتے تھے اور اندر کی برزہوں میں جلیدی حوث کی آگ اندر کی برزہوں میں جلیدی حوث کی آگ ایک قلب علی بچی ہوا ڈھونڈتے تھے لوگ ٹوٹے پڑے تھے جام سفیلی تو میں نہ تھی ٹوٹے پڑے تھے جام سفیلی تو میں نہ تھی جب میں کا جاوے رہا کیا ڈھونڈتے تھے ٹوٹے پڑے تھے جام سفیلی تو میں نہ تھی جب میں کا جاوے رہا کیا ڈھونڈتے تھے لوگ شراب ہو سکی شعر جا
ਕੁਸੂਲ ਮਨ ਕਰੀ ਦੀ ਅਕਸਤਿਕਾਰੀ ਦੇ ਦਾਦੀ ਦਾ